ਲੋ ਜੀ ਕਛਵਾ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਡਿੱਗੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਯਾਰ? ਇਹ ਹਮ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੈ ਕਛਵਾ, ਉਮੈਰ ਪੈਟ ਹਾਊਸ ਕੇ ਲਈ ਫਿਲਹਾਲ ਲਾਏ ਹੈ ਇਸੇ, ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਯੇ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਹਮਨੇ ਇਸਕਾ ਇੱਕ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਸਾ ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਆਪ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਯੇ ਖੁਦ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਭਾਈ, ਖੁਦ ਹੀ ਜੈਸੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਸਕੇ ਬਣਾਇਆ। ਯੇ ਦੇਖੇ ਆਪ, ਆਈਏ ਹਮਾਰੇ ਨਵਾਬ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਕਿੱਥੇ। ابھی ہم نے اس کا نام بھی سوچنا ہے، اس کا نام کیا رکھنا ہے، تو یار آپ سب مجھے بتائیں اس کا کیا نام رکھوں، ڈر رہا ہے، یہ سہما ہوا ہے، ابھی اتنا برا گرا اوپر سے، ادھر چڑھ رہا تھا، اس سائڈ پہ چڑھ گیا تھا، اس سائڈ پہ چڑھ گیا تھا اور پھر گرا منہ کے بل، تو مجھے لگ رہا ہے یہ اس لیے بیٹھ گیا ٹھنڈا ہو کے، کسے پتہ لگ گیا کہ اس کے بس کی بات نہیں ہے شیشے میں چڑھنا، بٹ خیر چلو اس کی مرضی ہے۔ کچھوا جی کوئی رسپانس نہیں دے رہا بھائی، یہ کوئی رسپانس دے ہی نہیں رہا، یہ دیکھیں جی غصہ چڑھا ہوا ہے اس کو فل، اس کے منہ سے پتہ لگ رہا ہے، ایکسپیکٹیشن اس کی کچھ اور سے ظاہر کر رہی ہے مجھے تو، یہ دیکھیں جی عمیر پیٹ ہاؤس میں نیا مہمان آیا ہے، امید کرتا ہوں آپ سب کو اچھا لگا ہوگا۔ یار یہ بہت پیارا معصوم سا چھوٹا سا ہے، ابھی تو ویسے ویڈیو میں بڑا لگ رہا ہے پر بہت چھوٹا ہے، یہ دیکھیں ایکچولی یہ سائز ہے اس کا، معصوم سا چوزا سا نا ہو تو، اب اس کا بھی خیال رکھیں گے جس طرح مرغیوں کا خیال رکھ رہے ہیں، ساتھ ساتھ اس کی بھی کیئر لازمی ہے بھائی، جو جو چیز لا رہے ہیں الحمدللہ اسے اپنا پورا بیسٹ دیں گے، اسے ایسے رکھنا ہے کہ جیسے انسان نے اپنی کسی سے چاہت نہیں ہوتی کہ اسے کسی بھی قسم کا نقصان نہ ہونے دینا، کچھ بھی نہ ہونے دینا، اس طرح رکھ رہے ہیں، اس کی صفائی بھی کریں گے، گندا ہو رہا ہے دیکھ نظر آ رہا ہوگا آپ سب کو ویڈیو میں، دیکھیں انشاءاللہ اس کی صفائی بھی کرتے ہیں، ابھی تو فی الحال اس کو چھوڑا ہوا ہے، کل اس کو گھر لے کے گئے ہوئے تھے، گھر بھی سب دیکھ رہے تھے اس کو، خوش ہو رہے تھے کہ یہ کیا نمونہ سا اکٹھا کر لیا تم نے۔ اب کچھوا جی